السلام علیکم، تم پر سلامتی ہو۔ سلام علیکم، تم پر موت واقع ہو۔ سلام علیکم، اس نے تمہیں میرے لیے بھلا دیا۔ سلام علیکم، تم پر چڑھنے کے لیے جانور آزاد چھوڑ دیے۔ ذرا سوچئے، کہیں آپ اپنے مسلمان بھائی کو سلامتی کے بجائے بدوا تو نہیں دے رہے؟ اپنے سلام کو درست کریں۔ السلام علیکم، تم پر سلامتی ہو۔ اس ویڈیو کو شیئر ضرور کریں، ہو سکتا ہے آپ کے ایک شیئر سے یہ بات کسی کے دل میں اتر جائے۔